الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهده ونشهد أن لا إله إلا الله وحده والصلاة والسلام على سيد الأنبياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون صدق الله العظيم وقال تبارك وتعالى وإنك لعلى خلق عظيم وقال تبارك وتعالى الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروا ونصروا واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم أحسنكم خياركم لأهلي وأنا خيركم لأهلي أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم قبل الإكرام سامعین کرام سفر المظفر کا یہ جمعۃ المبارک ہے نصف سفر گزر چکا اور اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر سال کے ہر ایک دن میں اور دن اور رات کی ہر ایک گھڑی میں عمل سے زبان سے جاری رہنا چاہیے. اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات مبارکہ میرے اور آپ اور قیامت تک آنے والی انسانیت کے لیے ایک نمونہ ہے. اور جب ہم کہتے ہیں کہ وہ نمونہ ہے تو نمونہ کہ رنگ میں اپنے آپ کو رنگنا یہ ہر ایک کا فرض ہے, اور اس نمونے کے رنگ میں اپنے آپ کو وہی رنگے گا جس کے دل میں اس نمونے کی محبت ہوگی, جس دل میں اس نمونے کی احترام اور وقعت ہوگی,
اس نمونے کو وہی اختیار کرے گا جس دل کے اندر اس نمونے کا مقام ہوگا. اس لیے اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے وہ طبیعت اور مزاج دیا کہ جو لوگوں کے لیے محبتوں کا، مودت کا ایک ذریعہ تھا. تو ظاہر ہے جو دل کے اندر محبت رکھتا ہے اس نمونے کی، اور وہ محبت آقا انعامدار سے کرتا ہے، تو محبت بھی ون سائیڈڈ نہیں، یک طرفہ نہیں، بلکہ اللہ کے پیغمبر بھی اس سے محبت فرماتے ہیں. تو جب جانبین سے محبت ہو تو پھر انسان ایک دوسرے سے، دنیا کی میں مثال بیان کر رہا ہوں، جب کسی آدمی کو کسی دوسرے سے محبت ہے اور دونوں ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں تو دونوں ایک دوسرے سے لطف اندوز بھی ہوتے ہیں اور ایک دوسرے سے سبق بھی حاصل کرتے ہیں. تو اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے نمونہ بنایا، معیار بنایا. لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة، کہ ذات نبوت میں تمہارے لیے ایک نمونہ ہے، وہ معیار ہے، وہ ماڈل ہے، تم نے انہیں فالو کرنا ہے، ان کے راستے پہ چلنا ہے، ان کی ہدایات پہ عمل کرنا ہے. اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول، بار بار حکم دیا کہ رسول کی اطاعت کرو، رسول کے حکم کو مانو، رسول کے حکم کی خلاف ورزی کی اجازت نہیں، ورنہ ایمان سے نکل جاؤ گے. ان کو ہم نے تمہارے لیے نمونہ بنا دیا، اور اس نمونے کی محبت تمہارے دل کے اندر ہونا چاہیے، اور وہ محبت، وہ نمونہ، وہ معیار بھی تم سے محبت کرتا ہے، تم سے الفت رکھتا ہے. میری اور آپ کی آقا انعام دار سے محبت کیسی ہونی چاہیے، یہ ایک طویل موضوع ہے. لیکن اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے امتی سے، اپنے ماننے والے سے، جن کے لیے وہ نمونہ ہے، ان سے کس طرح محبت کی؟ ظاہر یہ محبت ہوگی تو پھر وہ نمونہ مکمل ہوگا. آقا انعامدار علیہ الصلوۃ والسلام بچے سے لے کر بوڑھے تک، شہری سے لے کے دیہاتی تک، مرد اور عورت، آزاد اور غلام، ہر ایک سے محبت، حتیٰ کہ دشمن اور دوست دونوں سے محبت فرما رہے ہیں. دوست سے تو محبت دنیا والے کرتے ہی ہیں، لیکن دشمن سے محبت اگر سیکھنی ہو تو محمد الرسول اللہ کی زندگی کو پڑھ لو کہ وہ کیسے دشمن سے محبت کرنا، دشمن سے محبت کرنے کا ڈھنگ اگر سکھایا ہے تو آقا انعامدار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سے زیادہ پیسے والے سے تعلق کو جوڑنا، اور اپنے برابر والے سے محبت رکھنا، یہ دنیا کا اصول ہے. لیکن غریب سے محبت، کم تر سے محبت، غلام سے محبت اگر سیکھنی ہو یا دیکھنی ہو تو آقا انعامدار کی سیرت کو پڑھ لو. اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام
آپ کے مقام اور مرتبے کو دیکھو, آپ کی حیثیت کو دیکھو, دنیاوی اعتبار سے یا روحانی اعتبار سے. روحانی اعتبار سے اللہ کے آخری رسول کا مقام, اور دنیاوی اعتبار سے ہیڈ آف اسٹیٹ, سربراہ مملکت, مجاہدین کے کمانڈر. مگر ایک لونڈی آتی ہے, ایک بچی آتی ہے, حضور کا ہاتھ پکڑتی ہے اور کہتی ہے میری ذرا مدد کرو, میرے ساتھ باہر بازار میں چلو. اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام جیسے ہی ہاتھ اس کے ہاتھ میں دیتے ہیں تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام اس کے ساتھ چل پڑتے. یہ معیار اخلاق کا کون دنیا کو پیش کر سکتا ہے؟ اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام اتنے بلند مقام پر ہونے کے باوجود اپنے چھوٹے صحابہ سے محبت کر رہے ہیں. وہ صحابی ابھی بچہ ہے اور چڑیا سے کھیلتا ہے, چڑیا اس کے ہاتھ سے چھوٹ گئی, مر گئی. حضور اس سے پوچھتے ہیں تیری چڑیا کا کیا ہوا, تیری چڑیا کہاں گئی؟ سید عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے پوچھا گیا اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کا اخلاق کیسا تھا. سید عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ جب گھر میں آتے تو وہ گھر میں سرداروں کی طرح بیٹھ نہیں جاتے کہ بیوی پانی بھر کے لائے, کھانا تیار کر کے سامنے پیش کرے, بلکہ ہمارے کام میں ہاتھ بٹاتے ہیں. اور یہاں تک کہ اگر کوئی کپڑا پھٹ جاتا تو اپنے دست مبارک سے اس کو سیتے, اگر جوتے کو جوڑنے کی ضرورت پیش آ جاتی تو آپ جوتے کو بھی گانٹ لگاتے اپنے ہاتھوں سے, اور یہاں تک کہ گھر کی صفائی میں بھی ہمارا ہاتھ بٹاتے. یہ اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی شان ہے. اگر آپ صحابہ کو اشارہ کریں تو اپنی جان نچھاور کرنے کے لیے تیار. احد کے میدان میں دیکھیں جب تیروں کی بارش ہو رہی ہے, ایک صحابی آپ کے سامنے اپنا سینہ تان لیتا ہے, اس وہ چھلنی ہوتا ہے, دوسرا آ جاتا ہے, تیسرا آ جاتا ہے, تیروں کی پرواہ نہیں ہے, جان کی پرواہ نہیں ہے کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات پر کوئی آنچ نہ آئے, آپ پر کوئی تیر نہ آئے. ایک عورت اپنے بچے کو لے آتی ہے, اللہ کے رسول اس کو جنگ میں لے جائیں. فرمایا کس لیے لے جاؤں, یہ معمولی بچہ ہے, اس کو تو خود دیکھ بھال کرنے کی ضرورت پیش آئے گی. کہنے لگی کہ میں اس لیے نہیں دے رہی کہ یہ جنگ میں جنگ لڑے گا, یہ جنگ کے اندر میدان شجاعت میں کوئی اپنے کارنامے دکھائے گا, میں تو اس بچے کو اسی لیے دے رہی ہوں کہ جب کوئی تیر آپ کی طرف آئے گا اس بچے کو سامنے کر دینا, وہ آپ پر تیر نہ آئے اس بچے پر تیر آئے. یہ ایک طرف محبت ہے, دوسری طرف گھر کے کام کاج میں مشغولیت ہے. اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ اخلاق, اور اخلاق بنتا ہے گھر سے. بیوی کے ساتھ آپ کا کیسا اخلاق ہے, بچوں کے ساتھ آپ کا اخلاق کیسا ہے؟ اس لیے حضور نے فرمایا جو گھر میں اپنے گھر والوں کے ساتھ اچھا ہے وہ باہر بھی اچھا ہے, اور تم میں بہترین وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے ساتھ بہترین ہے. سید عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا معمول ہوتا تھا کہ جب آپ سفر میں جاتے تو بیوی اپنی بیویوں میں سے کسی بیوی کو ساتھ لے جاتے, تھوڑا اندازی ہوتی تو کبھی سید عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کا نمبر آ گیا. فرماتی میں اللہ کے رسول کے ساتھ سفر میں تھی, آپ کے اصحاب بھی تھے, آپ نے انہیں فرمایا تم آگے چلو, صحابہ آگے چلے گئے پیچھے رہ گئے. اب
سید عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا کہ آؤ دوڑ لگائیں, اپنی بیوی سے کہا آؤ دوڑ لگائیں, دوڑے مقابلہ کرتے ہیں دوڑ میں کون آگے جاتا ہے. سیدہ فرماتی ہے کہ میں اور اللہ کے پیغمبر دونوں دوڑے, میں آگے نکل گئی, حضور میرے سے پیچھے رہ گئے. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام, اب حضرت عائشہ صدیقہ عمر میں ظاہر کم تھی, کہتی ہیں اس وقت تک میرا جسم بھاری نہیں ہوا تھا, میں نحیف تھی, کمزور تھی, میں آگے نکل گئی. تو مجھے کہتے یا عائش, عائشہ کو پیار سے یا عائش کہتے, یا حمیرہ, حمیرہ کہہ کے بلاتے, یا کبھی فرماتے یا ابنت الصدیق, اے صدیق کی بیٹی, باپ کی نسبت سے پکارتے. یہاں تو ہم جب شادی کر لیتے ہیں تو بیگم کو کہتے ہیں کہ اب تو تیری نسبت باپ سے ختم, تیرا باپ والا نام ختم, اب تیرے نام کے ساتھ میرا نام لگے گا. اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی ازواج میں سے کسی زوجہ کے نام کے ساتھ آپ نے دیکھا کہ عائشہ محمد ہو یا خدیجہ محمد ہو, خدیجہ بنت خویلد, عائشہ بنت صدیق, اور حضور بھی باپ کی نسبت سے ان کو بلا رہے ہیں. تو اس نسبت سے, اس پیار سے ان کو بلاتے ہیں. کہتے ہیں وہ وقت آیا اور چلا گیا. پھر ایک اور موقع پر میں نے پھر اللہ کے پیغمبر علیہ السلام کے ساتھ سفر کیا. اب جب سفر کیا تو میرا جسم پہلے کی نسبت بھاری ہو چکا تھا, تھوڑا وزنی ہو چکی تھی, اور حضور نے اسی طرح کہا صحابہ کو کہ تم آگے چلو, وہ آگے چلے گئے. پھر حضور نے فرمایا حضرت عائشہ سے کہ آؤ پھر آج مقابلہ کرتے ہیں, دوڑ لگاتے ہیں. اللہ کے پیغمبر علیہ السلام سید عائشہ کے ساتھ دوڑ رہے ہیں. اب دوڑے ہیں تو حضور آگے نکل گئے, سیدہ عائشہ صدیقہ پیچھے رہ گئے. حضور نے فرمایا یہ پچھلے کا بدلہ ہو گیا, یہ پچھلے کا بدلہ ہو گیا. یہ وہ محبت تھی, یہ وہ اخلاق تھے, یہ وہ باہمی محبت اور پیار تھا جو اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے گھر والوں کو دیا, اپنی بیویوں کو دیا. وہ احترام, وہ ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ حضور کی زوجہ صلح حدیبیہ کے موقع پر آپ کے ساتھ ہیں, اور حضور نے احرام کی حالت میں, صحابہ بھی احرام کی حالت میں, 1400 کی تعداد ہے, بیت اللہ تک نہیں پہنچ پائے, مکہ کے قریب پہنچ گئے, حدیبیہ کا مقام ہے. وہ طویل واقعہ ہے. بالآخر مشرکین مکہ, قریش مکہ اور مسلمانوں کے درمیان ایک معاہدہ ہوتا ہے. وہ تاریخی معاہدہ قیامت تک کے لیے اس کے اثرات ظاہر ہوتے رہیں گے. وہ معاہدہ ایسا عظیم معاہدہ تھا جس کو اللہ نے فتح مبین سے تعبیر فرمایا. لیکن صحابہ کرام جنہوں نے اللہ کی نصرت اور مدد بدر کے میدان میں دیکھی تھی, احد کے میدان میں دیکھی تھی, خندق میں دیکھ چکے تھے, وہ صحابہ جنہوں نے اللہ کی نصرت کو اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھا تھا, اللہ کے فرشتوں کو آسمان سے اترتے ہوئے دیکھا تھا, اللہ کے پیغمبر کی بشارات کو اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا, وہ صحابہ دم بخود کہ اب اللہ نے ہمیں قوت دی ہے. جب 313 تھے, 1000 پہ غالب آئے تھے, پھر اللہ نے خندق کے میدان میں دشمن کو شکست دے دی تھی, اب ہم کمزور نہیں ہیں, تعداد ہماری زیادہ ہے, لیکن دشمن ہمیں بیت اللہ کی زیارت سے روک رہا ہے, اللہ کے گھر کے طواف سے روک رہا ہے. اور حضور فرما رہے ہیں کہ ٹھیک ہے, ہم اس دفعہ واپس چلے جاتے ہیں, پھر ہم آئندہ سال آئیں گے. صحابہ کرام بولتے نہیں, اس لیے کہ پیغمبر کے فیصلے کے سامنے کسی کو بولنے کی اجازت ہو, اور جو پیغمبر کے فیصلے کے سامنے بولتا ہے وہ مسلمان نہیں ہو سکتا. تو اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام حکم دے رہے ہیں کہ سر منڈوا لو, احرام اتار دو, جانوروں کو ذبح کر دو. حسر, محاصرے میں آ گئے. چنانچہ صحابہ کرام خاموش ہیں, کوئی اٹھ کر عمل کرنے
کے لیے جا نہیں رہا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام اپنے خیمے میں تشریف لائے اور اپنی اہلیہ کے سامنے یہ کہا کہ میں ان کو کہہ رہا ہوں کہ بال کٹوائیں اور احرام اتاریں, اور یہ آگے نہیں بڑھ رہے. ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ زوجہ نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے عرض کیا, اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام میں آپ کو ایک مشورہ دیتی ہوں. حضور بیویوں سے بھی مشورہ کرتے, میں آپ کو مشورہ دیتی ہوں, آپ اس پہ عمل کریں, پھر دیکھیں کہ آپ کے صحابہ آپ کی بات کو مانتے ہیں کہ نہیں مانتے. کہا کہ بتاؤ کیا ہے. کہا اللہ کے رسول آپ اپنے حجام کو بلوائیں اور اپنے بال کٹوائیں, پھر دیکھیں کہ صحابہ آپ کے پیچھے آپ کی اتباع میں بال کٹواتے ہیں کہ نہیں کٹواتے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام خیمے سے باہر نکلے, حجام کو بلوایا, کہا میرے بال کاٹو. جیسے حضور کے بال کٹتے صحابہ نے دیکھے تو کوئی ایک صحابی بھی پیچھے نہیں رہا, سب نے اپنے بال کٹوانے شروع کر دیے. یہ ایک اہلیہ اور ایک بیوی کے مشورے پر حضور نے عمل کیا. یہ اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے کا گھر کے اندر گھر والیوں کے ساتھ یہ اخلاق تھا. حضرت انس حضور کے بچوں کی طرح تھے. حضرت انس 10 سال حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ رہے اور والدہ لے کے آئیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس, کہنے لگے آپ مدینہ میں تشریف لائے ہیں, اس مدینہ میں آنے کے بعد ہر ایک نے آپ کو کوئی نہ کوئی گفٹ دیا ہے, کوئی نہ کوئی تحفہ دیا ہے. اللہ کے رسول میرے پاس تحفہ دینے کے لیے کوئی اور چیز تو نہیں ہے, یہ میں اپنا بچہ لائی ہوں, بس اس کو قبول کر لیں, یہ بچہ آپ کی خدمت کرتا رہے گا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اس تحفے کو قبول فرمایا اور حضرت انس حضور کے ساتھ رہے. حضور کے ساتھ رات گزرا, دن گزرا, صبح اور شام گزرا, امن اور جنگ کی حالت میں حضور کو دیکھا. اور پھر فرمایا حضرت انس نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے وصال کے بعد کہ اللہ کے رسول کے پاس میں بچپن میں آیا, 10 سال تک رہا, اور بچپنے میں کون سا بچہ ہوگا جس سے غلطیاں نہیں ہوتی ہوں گی, جس سے اوپر نیچے کوئی چیز نہیں ہوتی ہوگی, لیکن حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے کبھی بھی مجھے یہ تک نہیں فرمایا. مارنا تو دور کی بات ہے, پیٹنا دور کی بات ہے, ڈنڈے برسانا دور کی بات ہے, مجھے یہ تک نہیں کہا کہ انس تو نے یہ کام کیوں کیا یا کیوں نہیں کیا. یہ اخلاق ہے آقا نامدار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابی ہیں, ظاہر نام ہے, دیہات میں ہوتے ہیں, حضور سے بڑی محبت کرتے ہیں. وہ ظاہر دیہات سے جب آتے سبزی لاتے حضور کو گفٹ کر دیتے, ہر کوئی اپنی استطاعت اور اپنی وساط کے مطابق تحفے دیتا ہے, تو وہ تحفے میں سبزی لے آتے, حضور علیہ الصلوۃ والسلام اس سے پیار فرماتے اور وہ حضور سے محبت کرتے اور یہ فرماتے کہ دیکھو یہ ہمارا دیہات کا نمائندہ ہے اور ہم اس کے شہر کے نمائندے ہیں, ہم مدینہ شہر میں رہتے ہیں. وہ وادی بادیا کہتے ہیں دیہات کو, کہ جنگل اور دیہات سے یہ آتا ہے. اور نحن حاضرہ, اور ہم اس کے شہر کے رہنے والے ہیں, تعلق کو قائم فرمائے. وہ آتے حضور سے مل کے بازار میں چلے جاتے, سبزی فروخت کرتے, فروٹ کوئی ہوتا وہ فروخت کرتے. ایک مرتبہ اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لے گئے, وہ بازار میں سامان فروخت کر رہے تھے, حضور نے ان کو محسوس نہیں ہونے دیا, وہ سامنے کھڑے ہیں, حضور اس کے پیچھے آگے, پیچھے آ کے حضور نے ان کی آنکھوں پہ ہاتھ رکھ دیا. حضور نے ان کی آنکھوں پہ ہاتھ رکھا تو پوچھا کہ ہاں بتاؤ میں کون ہوں, بتاؤ میں کون ہوں. اور جس سے انسان کو محبت ہوتی ہے, جس سے انسان کو تعلق ہوتا ہے, اس کے زبان کا ایک جملہ, ایک بول بھی بتا دیتا ہے کہ یہ کون بول رہا ہے. اور پھر جب آنکھوں پہ ہاتھ لگے ہوں گے, جب پیشانی پہ ہاتھ آیا ہوگا, جب رخساروں پہ ہاتھ آیا ہوگا, اور پیغمبر دو عالم کے ہاتھ
کی نرمی ریشم کو بھی شرماتی ہوگی تو وہ کیوں نہ انہوں نے محسوس کر لیا ہوگا کہ یہ تو آقا انعامدار کا ہاتھ ہے. چنانچہ ہاتھ حضور نے ان کی آنکھوں میں رکھا, انہوں نے اپنا ہاتھ حضور کے ہاتھ پہ رکھ لیا اور رکھ کر یہ نہیں بتایا, پہچاننے کے باوجود یہ نہیں بتایا کہ آپ اللہ کے رسول ہیں, بلکہ ساتھ کھسکنے لگے, پیچھے ہونے لگے, پیچھے ہوتے ہوتے حتیٰ کہ اتنا پیچھے ہو گئے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا سینہ مبارک حضرت ظاہر کی کمر کے ساتھ مل گیا. اور یہ چاہتے تھے کہ یہ اتصال ہو جائے, انصاف ہو جائے, چمٹ جاؤں آقا انعامدار سے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو جب محبت اور پیار سے جواب دیا تو حضور نے فرمایا, کہنے لگے کہ آپ کا غلام ہوں. حضور نے بھی محبت میں فرمایا کہ لوگو اس غلام کو کون خریدنے کے لیے تیار ہے, کون ہے جو اس غلام کو خریدے گا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ کہنا تھا, کہنے لگے اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام, یا رسول اللہ اس کو بیچنے میں آپ کو فائدہ تو نہیں ہوگا, یہ تو کم قیمت غلام ہے, قاصد, میں تو قاصد ہوں, کم قیمت ہوں, جس کی کوئی آپ کو قیمت نہیں ملے گی. حضور نے فرمایا, ظاہر تم ایسی بات نہ کرو, تم اپنے آپ کو کم قیمت نہ کہو کہ تمہاری اللہ اور اس کے رسول کی نظر میں سب سے زیادہ قیمت ہے. یہ صحابہ سے محبت, یہ رہنما کی محبت, یہ آقا انعامدار کی محبت, ایک عام غریب دیہاتی سے محبت میں بتا رہا ہوں. یہ اخلاق دنیا کے کس رہنما کے پاس ہوں گے, کس قائد کے پاس ہوں گے؟ اس لیے اللہ سبحانہ وتعالی نے جب آپ کے اخلاق کا ذکر فرمایا تو فرمایا, انک لعلی خلق عظیم, آپ اونچے اخلاق پر ہیں. اخلاق سواری ہے, آپ سوار ہیں, اور جو آپ کہتے جائیں گے وہ اخلاق بنتا چلا جائے گا. میں اور آپ اپنے بچے کو اخلاق سکھاتے ہیں, اور اخلاق میں کسی بزرگ کا, کسی ولی کا ذکر کرتے ہیں, اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی عادات کا ذکر کرتے ہیں کہ حضور کا اخلاق, حضور کی عادات, حضور کی طبیعت, حضور کی سنت کھانے میں یہ تھی, بیٹا دائیں ہاتھ سے کھاؤ, بیٹا دائیں ہاتھ میں پانی پکڑ کے, گلاس پکڑ کے پانی پیو, بیٹا یہ کام کرو, بسم اللہ پڑھ کے کھاؤ. اس لیے کہ اللہ کے پیغمبر نے بسم اللہ پڑھی, اس لیے کہ اللہ کے پیغمبر نے دائیں ہاتھ میں گلاس پکڑ کے پانی پیا, اس لیے کہ اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے دائیں ہاتھ میں اپنے سامنے سے کھانا کھایا. ہم اللہ کے رسول کا حوالہ دیں گے, مگر آقا انعامدار حضور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اللہ فرما رہے ہیں کہ آپ اخلاق پر ہیں, یہ نہیں فرمایا کہ آپ اخلاق والے ہیں, بلکہ یہ فرمایا آپ اخلاق پر ہیں کہ محبوب جو کام آپ کرتے چلے جائیں گے قیامت تک کے لیے اہل ایمان کے لیے وہ اخلاق بنتا چلا جائے گا. اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے اخلاق کیا تھے؟ پوچھا گیا صحابہ سے, انہوں نے کہا اللہ کے پیغمبر کے اخلاق تورات کے اندر کیا ہیں, انجیل کے اندر کیا ہیں؟ فرمایا وہی ہیں جو اللہ کے پیغمبر کے اخلاق قرآن کے اندر ذکر ہوئے ہیں. یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ وحرزا للامیین. اللہ نے تورات کے اندر بھی یہی فرمایا کہ ہم نے اپنے آخری پیغمبر کو, آخری نبی کو, اپنے حبیب کو یہ صفتیں عطا فرمائی ہیں, وہ شاہد بھی ہیں, مبشر بھی ہیں, وہ نذیر بھی ہیں, اور وہ امیین کے لیے محبت کرنے والے اور حفاظت کا ذریعہ بھی ہیں. اور اللہ نے فرمایا میں نے نام آپ کا متوکل رکھا ہے, اللہ پہ بھروسہ کرنے والا. اور اگلے جو جملے ہیں وہ سننے والے ہیں. ہم اور آپ آقا انعامدار کا تذکرہ, آپ کے میلاد کا, آپ کی سیرت کا, آپ کے کردار کا تذکرہ کرتے ہیں, سنتے ہیں, مناتے بھی ہیں, میلاد مناتے ہیں, لیکن میلاد اگر دوستو منانا ہے تو اس طریقے سے منائیں
کہ میرا اور آپ کا کردار بدل جائے, میرا اور آپ کا اخلاق بدل جائے. آج آپ میلاد منا رہے ہیں, جی کوئی 30 سال سے منا رہا ہے, کوئی 20 سال سے منا رہا ہے, لیکن اگر اخلاق نہیں بدلا, زبان نہیں بدلی, کردار نہیں بدلا, معاملات نہیں بدلے, تو اس میلاد کا کیا فائدہ؟ میلاد یوں مناؤ کہ جب میں میلاد مناؤں تو کہہ سکوں پہلے داڑھی نہیں تھی, اب چہرے کو میں نے داڑھی کے ساتھ مزین کر لیا, پہلے میں سود لیا کرتا تھا, آج سے سود چھوڑ دیا, اور پہلے میں بد اخلاقی کیا کرتا تھا, آج سے اخلاق سے پیش آؤں گا, پہلے میں لوگوں پر ظلم کیا کرتا تھا, آج سے ظلم ترک کر دیا. یہ ہے سیرت منانے کا, میلاد منانے کا انداز. اور اس انداز سے جب میلاد منائیں گے اللہ عرش پر خوش ہوگا, آقا انعامدار روزہ میں خوش ہوں گے. اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر جب ہو تو یہ اخلاق ہیں. حضور نے محبت دی ہے, آپ اللہ کے پیغمبر کا نام سے کوئی پروگرام منعقد کرتے ہیں, لوگ آپ سے محبت کریں, آپ لوگوں سے محبت کریں, لوگوں کو پتہ چلے کہ آقا انعامدار وہ ہیں جو دنیا کو محبت دے کے گئے ہیں, آپس میں محبت کرنے والے ہیں. نفرتیں پیغمبر کے نام پر, قتل و غارت گری اور کفر کے فتوے لگانا پیغمبر کے نام پر, اللہ تعالیٰ اس سے معاف فرمائے اور اہل ایمان کو اس سے محفوظ فرمائے. آقا انعامدار کفر سے اسلام دینے آئے تھے, مسلمانوں کو کافر بنانا یہ مومن کا شیوا نہیں. اس لیے جب اللہ کے پیغمبر کا ذکر ہو تو آپ کے اخلاق کا, آپ کے کردار کی جھلک ہو. جب نسبت ہو امتی کو اپنے پیغمبر سے, اس نسبت کی لاج رکھیں, اس نسبت کی لاج رکھیں. اللہ مجھے اور آپ کو توفیق نصیب فرمائے. ٹوڈے مائی ٹاپک واز اخلاق النبی صلی اللہ علیہ وسلم. اخلاق از اے گریٹ کوالٹی آف اے بلیور, اینڈ فار اخلاق فار دا کریکٹرسٹکس آف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, دس از دا ماڈل فار دا امہ آف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ٹل دا ڈے آف ججمنٹ. دیر آر مینی پیپل ہیو گون in the past, in the history, philosophers, scholars, but no one is perfect. If you can find the perfect personality in the light of characters, there is only one name, that is the name of Muhammad sallallahu alaihi wasallam. And who has shown us, everyone likes his friends, his relatives. And this is the human nature. He loves his parents, his children, his relative. But loving to an enemy, if you want to find the technique to love to your enemy, you can find in the life of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. You will not find in any other personality. The people proclaim and announce, but practically Rasulullah sallallahu alaihi wasallam showed how he forgave his enemy on the day of conquer of Makkah al-Mukarramah, how he behaved with the people who were prisoners of war after Badr. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam is saying to his companion, "Oh my companion, you don't consider them as the prisoner of war. They are your guests. What you eat, you should give them. What you wear, you should provide them." This was the character of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. That is why Rasulullah sallallahu alaihi wasallam is declared as model in all field of life for the people. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. But for the model should be the one for whom you should have love in your heart. And model should be the one for whom you should have respect in your heart. And love and the respect is the base of following Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. And also the sign of Iman. But love cannot be maintained by one side. It is always by both sides. And Rasulullah sallallahu alaihi wasallam also loving his companion. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam is loving all the people who are not born, but who would be the from the ummah of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. And Rasulullah sallallahu alaihi wasallam is showing the love.
And I can give you one quotation. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam performing the Hajj. And in the Hajj, every one of us knows, sacrifice, the animals are sacrificed. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sacrificed an animal from his ummah. Even those who will come till the day of judgment, those who believe in him, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sacrificed animal on behalf of them, and that is showing his love for the ummah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam is loving even with the poor people. One of the companions, Zahir, who used to come from the village, and he used to love Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, and he used to bring some gift for Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. But gift was not expensive gift. It was some vegetable, some small things, small items, and he used to give Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, and Rasulullah sallallahu alaihi wasallam accepting his gift and saying, he is our representative in the village and we are his representative in the city. And Rasulullah sallallahu alaihi wasallam always welcome him. If here the people are welcomed who are the wealthy, who are on good status, but the people who are poor, are underprivileged, they are ignored. Being a believer, a believer should love another believer on the basis of iman. On the basis of iman upon Allah subhanahu wa ta'ala and upon Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. And Hazrat Zahir came from the village and he was selling some things for his family. And Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam went. And he did not notice it. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam is coming behind him. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kept his hand on his eyes and said, who will tell me, who am I? Hazrat Zahir, in spite of understanding that Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam is the one, but he is closing to Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam so that his body should touch with the body of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, and said, Ya Rasulullah, I am your slave. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam said, who will buy this slave? Hazrat Zahir said, Ya Rasulullah, you will be in the loss. I am not an expensive, I am not a beautiful man. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam said, don't say like this. Anybody who has iman, he has value in the sight of Allah subhanahu wa ta'ala. And no one can give you the price of iman. And you have the iman, and you are beloved to me, and you are beloved to Allah subhanahu wa ta'ala. This was the akhlaq of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. And Sayyidah Aisha Siddiqa radiallahu ta'ala anha said, when Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam comes to the home, and he participated in the home works, and he used to help me, and he used to help his wives in the home. So this was akhlaq, and that is needed today. And when we remember Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, and when we organize some program on the name of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, the first, this is our responsibility. We show respect and love for others, and we should have the love for each other, and we should tell the people by our action, he was the one who has given love to the enemies. An enemy came to Rasulullah sallallahu alaihi wasallam because of his akhlaq. May Allah subhanahu wa ta'ala give us tawfiq to follow the way of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.